अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक आप सबको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ तकसीम करने वाला बनाए। क्या हाल चाल है जनाब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे और सबको नावल पसंद आ रहा होगा। आज के एपिसोड शुरू करते हैं। आइए। शाह ने रऊफ़ को पैसे देने से न सिर्फ साफ साफ इनकार कर दिया बल्कि इसे पुलिस के हवाले भी कर दिया, ये कहकर कि ये अपनी बेटी को कोठे पर बेच आया था, जबकि पुलिस वालों को ये भी कहा कि इसे इतना मारा जाए कि ये अब तक के सब गुनाहों से तौबा कर ले। पुलिस स्टेशन से वो सीधा होटल आया और सबसे पहले रादिया को फ़ोन किया। वो जिससे मिलते ही इसने अपनी बहन बनाया था। वो कोई गैर नहीं बल्कि इसकी अपनी बहन थी। वो इसका सहारा बना था क्योंकि अल्लाह चाहता था कि वो इसका सहारा बने। कल ही इसने हमज़ा को ये सब बताया था कि वो अपनी बहन और माँ को ढूंढने के लिए लाहौर जा रहा है और रादिया ने इसके लिए कितनी दुआएं की थी कि इसे इसकी बहन और माँ मिल जाए। इसे इसकी बहन मिल चुकी थी। इसने रादिया को जब ये बात बताई तो इसे इस बात का यकीन ही नहीं आ रहा था। फिर इसने अपने मोबाइल से रादिया की मैट्रिक की तस्वीर बनाकर इसको भेजी। शाह वाकई ही इसका भाई था और वो इसका मुंह बोला भाई नहीं बल्कि इसका अपना था, इसका खूनी रिश्ता। आप जल्दी आ जाएं शाह भाई, प्लीज़ आप जल्दी यहाँ आ जाएं। मुझे आपके गले लगकर बहुत रोना है। मैं आपको सब कुछ बताऊंगी अपने बचपन के बारे में। फिर आपसे बहुत सारी फरमाइशें करूंगी। आपने पूरी ना की तो आपसे रूठ जाऊंगी। आपको फिर मुझे मनाना होगा। आप प्लीज़ जल्दी आ जाएं। मैं आपके सीने से लगकर बहुत रोऊंगी। प्लीज़ जल्दी आ जाएं। रादिया आज वो बातें कर रही थी राधिया आज वो बातें बोल रही थी जो शायद उसने किसी से नहीं कही। शाहिद भाई होते ही इतने अजीज हैं। राधिया आज वो बातें बोल रही थी जो शायद किसी से नहीं कही। शायद भाई होते ही इतने अजीज हैं। मैं कल आ रहा हूँ, मैं कल तक तुम्हारे पास ही हूँगा। अभी शायद से बात कर ही रहा था कि हमजा की आवाज़ सुनाई दी। अब तू आजा यार, मेरी तो सारी शर्ट भीग चुकी है। अभी इस रोती मैडम को तुम ही चुप करवाओ, हमजा ने दुहाई देते हुए कहा। इसके इस तरह कहने पर रादिया भी मुस्कुरा दी जो कब से इसके सीने से लगी रोए जा रही थी। शाह ने नगीन को फ़ोन करके इसे भी सब कुछ बता दिया था कि रादिया इसकी अपनी बहन है, जिस पर नगीन ने खुदा का शुक्र अदा किया कि इसकी वजह से रातिया की ज़िद पर कोई आंच नहीं आई और ना शाह ने ज़िंदगी भर उसे माफ़ ना करता। शाह, मुझे लगता है तुम्हें अबान को भी बता देना चाहिए कि इसके बाबा अब इस दुनिया में नहीं रहे, सब कुछ ठीक हो चुका है। तो मैं चाहती हूँ कि तुम नई ज़िंदगी की शुरुआत किसी भी तरह के झूठ से ना करो। नगीन शाह को समझा रही थी कि इसे पीछे किसी चीज़ के गिरने की आवाज़ सुनाई दी। इसने मुड़कर देखा तो अबान दरवाजे पर बेहोश पड़ी थी। अबान! नगीन की चीख ने मीलों दूर बैठे शाह के रोंगटे भी खड़े कर दिए। हमजा को जैसे ही शाह का फ़ोन आया वो फ़ौरन हॉस्पिटल पहुंचा। हॉस्पिटल में नगीन पहले ही अबान को लिए परेशान थी। वो औरत को मुखातिब नहीं करना चाहता था, लेकिन इस हाल में जब शाह नहीं तो वो इसे तन्हा भी नहीं छोड़ सकता था। क्या हुआ है अबान को? इसने आकर इनसे पूछा। पता नहीं, बेहोश हो गई है, डॉक्टर चेकअप कर रहे हैं। मुझे लगता है कि इसे लाला की मौत का पता चल चुका है। नगीन ने इसे सारी बात बताई तो हमजा भी ठीक ठाक परेशान हो गया। फिक्र न करे, वो ठीक होंगी। उन्हें रोते देखकर हमजा ने दिलासा दिया। जब डॉक्टर कमरे से बाहर आए, मैंने आपसे पहले ही कहा था कि वो किसी किस्म की भी टेंशन नहीं ले सकती। इनका दिल बहुत कमज़ोर है, लेकिन आपने मेरी बात नहीं मानी। इनका नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है। अगले 24 घंटे इनके लिए बहुत क्रिटिकल हैं। दुआ करें इनके लिए। इससे ज़्यादा मैं कुछ और नहीं कह सकता। बस इतना डॉक्टर कहकर चला गया, जबकि हमजा ने गिरती संभलती नगीन को पकड़ कर कुर्सी पर बिठाया। शाह ने कहा है कि वो जल्दी पहुँचेगा, इंशाल्लाह वो सब संभाल लेगा। आप दुआ करें अबान ठीक हो जाए। उन्हें दिलासा देकर वो बाहर आ गया, जबकि अबान की हालत देखकर वो बहुत परेशान हो चुका था। अगर 24 घंटे में होश ना आया तो शाह का क्या होगा? इसके जहन में पहला सवाल यही आया था। अभी तो शाह ने ज़िंदगी में जीना शुरू किया था, अब तो वो खुश रहने लगा था। शाह हर लम्हा हमजा को फ़ोन कर रहा था, लेकिन इसने अबान की हालत देखे बगैर बताए बगैर इसे जल्दी आने का कहा। आज शाह इतना खुश था कि इसे इसकी बहन मिल गई, इसे इसकी आनी मिल गई। और तो और अबान ने भी इससे इज़हार मोहब्बत कर दिया। इसकी ज़िंदगी का हर बाब खुशगवार था। इसकी ज़िंदगी अब इससे दूर जा रही थी। शाह 3 घंटे में ही वापस कराची पहुंच चुका था, लेकिन अबान की हालत अब भी वैसी थी। डॉक्टर्स ने इनको दुआ करने का कह दिया। अगर 24 घंटे में उन्हें होश नहीं आया तो इनकी ज़िंदगी बचाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। डॉक्टर ने कुछ देर बाद अबान को चेक करके फिर से वही अल्फाज दोहराए। अगर मेरी अबान को कुछ हुआ तो मैं तुम्हारे पूरे हॉस्पिटल को आग लगा दूंगा। शाह गुस्से से इसकी तरफ बढ़ा, लेकिन हमजा ने इसे जल्दी से थाम लिया। देखिए सर, हम कोशिश कर रहे हैं और ज़िंदगी और मौत तो अल्लाह के इख्तियार में है। हम तो बस अपना काम कर सकते हैं। शाह के इस तरह से धारने पर डॉक्टर के भी रोंगटे खड़े हो गए। वो भी जल्दी से जान छुड़ाकर वापस चला गया। आनी, अगर इसे कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगा, मैं जी नहीं पाऊंगा इसके बगैर। आनी वो कब से इसे दिलासा दे रही थी। इसके अल्फाज सुनकर और भी परेशान हो गई। शाह, ऐसे मत कहो, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा।
परेशान मत हो, देखना अबान बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसे दिलासा देकर वो एक बार फिर से दुआएं मांगने अल्लाह के हजूर चली गई। बेशक अल्लाह ही गफूर रहीम और सब की मदद करने वाला है। 10 घंटे गुजर चुके थे लेकिन अबान की हालत अब भी वैसी थी। अरादिया हॉस्पिटल खाना लेकर आई लेकिन शाह ने खाने से इनकार कर दिया। हमजा, नगीन, गनवा, रेस हर किसी ने समझाया लेकिन इसने यही कहा कि अब वो खाना अबान के साथ ही खाएगा। हॉस्पिटल में ज़्यादा लोगों को रुकने की इजाज़त नहीं थी, इसलिए ये सिर्फ शाह ही रुका। सबके जाने के बाद वहाँ अबान वाले कमरे में आ गया। कितनी ही देर इसको देखता रहा, फिर इसका हाथ अपने दोनों हाथों में थाम लिया। जानती हो बानी, मैंने छोटी सी उम्र में अपना सब कुछ गवा दिया। मेरे बाबा मुझसे बहुत प्यार करते थे, इतना कि मैं इनसे जो भी कहता वो मुझे ला कर देते, चाहे इसके लिए उन्हें कितनी ही मेहनत क्यों ना पड़ती, कितना ही ओवर टाइम क्यों ना करना पड़ता, लेकिन वो मेरी हर ख्वाहिश को ज़रूर पूरा करते। एक दिन वो मुझे छोड़कर चले गए और फिर कुछ दिन पहले मुझे पता चला कि वो तो हमेशा के लिए ही दुनिया छोड़कर चले गए हैं। मैं अब अकेला रह गया हूँ। जानती हो बानी, मेरी मामा भी मुझे बहुत चाहती थी, वो मेरे बगैर नहीं रहना चाहती थी। अपनी माँ को काम करते देखकर मुझे बहुत बुरा लगता था। मैं चाहता था कि मैं अपनी माँ का हाथ बटाऊँ। मैंने ऐसा करने की कोशिश भी की लेकिन मेरी माँ ने मुझे कोई भी सख्त काम करने से मना कर दिया। मैं जब भी हालात से परेशान हूँ, रोता, मेरी माँ मुझे अपने सीने से लगाकर चुप करवाती, लेकिन फिर एक दिन वो भी मुझे छोड़कर चली गई और मैं फिर अकेला हो गया। आने भी मुझसे दूर हो गई और मेरी डॉल, लेकिन मैं अपनी प्रिंसेस को खोना नहीं चाहता। बान, तुम्हें होश में आना होगा। वो डॉक्टर कहता है ना कि अगर तुम्हें होश ना आया तो। शाह कुछ बोलते बोलते रुक गया। तुम्हें उठना होगा बान, अगर तुम नहीं उठी तो मैं तुम्हें बहुत सजा दूंगा। उठ जाओ प्लीज़ यार, मैं तुम्हारे बगैर मर जाऊंगा। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी तुम्हारे साथ सोची है, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो इस ज़िंदगी का क्या होगा। वो कितनी ही देर इसके पास बैठे बातें करता रहा और फिर उठकर बाहर आ गया और वहाँ पर बैठी एक नर्स से जाए नमाज मांगी। आमना इसे बचपन में सख्ती से नमाज की पाबंदी करना सिखाती थी, लेकिन आमना के जाने के बाद इसने नमाज पढ़ना छोड़ दिया। लेकिन आज वो एक बार फिर से अपने रब के आगे दुआ मांग रहा था, क्योंकि इसे पता था और कोई सुने या ना सुने लेकिन इसका अल्लाह इसकी ज़रूर सुनेगा। या अल्लाह, मैंने बहुत गुनाह किए हैं, मैं बहुत बड़ा गुनाहगार हूँ, लेकिन अबान बहुत मासूम है। मेरी गुनाहों की सज़ा आप मेरी अबान को ना दें, आप मेरी अबान को ठीक कर दे। बस मुझे नहीं पता, अगर अबान को कुछ हो गया तो मैं आपसे नाराज़ हो जाऊँगा, आपसे कभी बात नहीं करूँगा। 32 साल का वो आदमी आज भी दुआ मांगते हुए 10 साल का बच्चा ही था, जिसे इसकी माँ ने इस तरह से दुआ मांगना सिखाई थी कि जैसे अल्लाह कोई गैर नहीं बल्कि तुम्हारा अपना है, जिससे तुम जो भी मांगो वो ज़रूर देगा। वो अपने बंदों को कभी खाली हाथ नहीं करता, वो कभी तुम्हें मायूस नहीं करेगा। बचपन में वो तो दुआ में अक्सर चॉकलेट मांगता था जो इसकी माँ इसे ला कर देती थी, और फिर जब वो पूछता कि किसने दी तो वो कहती कि अल्लाह ने दी है। लेकिन आज वो शख्स अपने लिए कोई चॉकलेट नहीं मांग रहा था, वो अपने लिए हम सफ़र मांग रहा था, अपना वो साथी मांग रहा था जिसके बगैर वो जी नहीं सकता था। मुझे पता है अल्लाह जी, आप मुझसे नाराज़ नहीं, आप मेरी अबान को कुछ नहीं होने देंगे। आपने मामा बाबा सबको अपने पास बुला लिया, मेरी अबान को मेरे ही पास रहने दें, प्लीज़ आप ठीक कर दें। इससे पक्का वादा करता हूँ कि मैं 5 वक्त की नमाज़ पढ़ूँगा, कोई गलत काम नहीं करूँगा, अबान को भी बिल्कुल तंग नहीं करूँगा, प्लीज़ आप इसे ठीक कर दें। इसने दुआ मांगते हुए अपनी आंखों से आंसू साफ किए जो एक बार फिर से बह निकले। वैसे आप इसे ऐसा कौन कौन करता है? मुश्किल घड़ी में अल्लाह से ऐसे वादे। चले आगे बढ़ते हैं। बहुत बहुत मुबारक हो मिस्टर शाह, आपकी वाइफ को होश आ चुका है, लेकिन अभी भी इनकी तबीयत ठीक नहीं है। आप इनको ज़्यादा आपको केयर करनी होगी। फ़िलहाल हम आपको इनसे मिलने नहीं दे सकते। डॉक्टर्स ने अगर इसे बड़ी खुशखबरी दी, लेकिन साथ में छोटी और थोड़ी सी बुरी न्यूज़ भी दे दी। वो ठीक है मगर इसे मिल नहीं सकता। इसने सबसे पहले नगीन को फ़ोन करके बताया। वो अल्लाह के हज़ूर एक बार फिर से सजदे में गिर गई। रात के 3 बज रहे थे, इसलिए इसने हमजा और अरादिया, गनवा और रेज़ को इस वक्त फ़ोन करना मुनासिब नहीं समझा, लेकिन मैसेज करके अबान की खैरियत बता दी। सुबह अरादिया की आंख खुली तो मिशी इसके साथ नहीं थी। इसने हर तरफ देखा, पूरा घर छान मारा, लेकिन मिशी कहीं पर नहीं थी। 4 माह की मिशी जो अभी चलने से भी कासर थी, जबकि हमजा भी इसके साथ ही था। मिशी कहाँ जा सकती है? हर तरफ ढूंढने के बाद मिशी कहीं नहीं मिली तो अरादिया ने रोते हुए हमजा को जगाया। वो भी मिशी को ना पाकर परेशान हो चुका था। इसने एक बार फिर से सारे घर में मिशी को ढूंढा, लेकिन मिशी वाकई ही गायब थी। इनका पहला शक नगीन थी। इसने सोचे समझे बगैर नगीन को फ़ोन किया। ये सब कुछ तुमने किया है ना? अगर मेरी बेटी को ज़रा भी तकलीफ़ पहुंची तो मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगी। कहाँ है मेरी
बेटी, राधिया ने चलाते हुए कहा। रिमशा, मुझे क्या पता तुम्हारी बेटी कहाँ है? तुम मुझसे इस तरह से बात क्यों कर रही हो? मैं नहीं जानती तुम्हारी बेटी के बारे में कुछ भी। झूठ बोल रही हैं आप, तुम झूठ बोल रही हो। ने कहा, अगर मेरी बेटी को कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूंगी। गुस्से से बोलते हुए राधिया रोने लगी तो नगीन को भी बुरा लगा। तुम फिक्र मत करो रिमशा, तुम्हारी बेटी जहाँ भी होगी ठीक होगी। तुम्हें पुलिस स्टेशन जाना चाहिए। इसने इसे हौसला देते हुए मशवरा दिया। ये तो तय था कि अगर मिशी निगाह बेगम के पास होती तो वो कभी भी इसे पुलिस में जाने का मशवरा नहीं देती। फ़ोन बंद होने के बाद राधिया ये बैठ कर रोना बुरी तरह रोने लगी। फिक्र मत करो राधिया, हम अभी पुलिस स्टेशन जाते हैं, मिशी मिल जाएगी, कुछ नहीं होगा इसे। वो जैसे इससे ज़्यादा खुद को यकीन दिला रहा था। तभी फ़ोन एक बार फिर से बजा। हमजा ने फ़ोन उठाया तो इसके कानों में मिशी के रोने की आवाज़ गूंजी, लेकिन अगले ही लम्हे वो आवाज़ बंद हो गई। सुन ले अपनी बेटी की आवाज़, सलमान ने कहा। क्या चाहते हो तुम? हमजा ने गुस्से से कहा। अगर अपनी बेटी की ज़िंदगी चाहते हो तो अपनी सारी जायदाद जो कि मेरी है, मैंने इतनी मेहनत की है, तुम्हारी माँ बाप को भी रास्ते से हटाया, वो तो तुम्हें मेरे नाम करनी होगी। और हाँ, वो जो कत्ल केस तुमने मुझ पर किया है ना, कि मैंने तुम्हारे माँ बाप को मारा है, इससे भी मुझ पर से हटवाना होगा ताकि मैं एक आरामदायक ज़िंदगी गुजार सकूँ। सलमान ने कहा, जिसे हमजा ने फ़ौरन मान लिया, क्योंकि अब अपनी इसे बेटी से ज़्यादा तो कुछ अजीज़ नहीं था। ठीक है, तुम जो कहोगे मैं करूँगा, बस मेरी बेटी को कुछ नहीं होना चाहिए। अभी हमजा का फ़ोन बंद ही हुआ था कि नगीन का फिर से फ़ोन आ गया। इसने सारी सिचुएशन नगीन को बताई तो वो और भी परेशान होगी। अबान ने होश में आते ही शाह से मिलने से इनकार कर दिया। इसका कहना था कि वो शाह जैसे झूठे इंसान की शक्ल तक नहीं देखना चाहती, नफरत है इससे, कभी इसके मुँह नहीं लगना चाहती। शाह ने बहुत बार इसके कमरे में आने की कोशिश की, लेकिन जब भी इसके कमरे में आता वो कुछ ना कुछ उठाकर दरवाजे की तरफ फेंकती। यहाँ तक इसने अपने गुस्से में ये भी कह दिया कि वही इसके बाप का कातिल है। तुम यही चाहते थे ना कि मैं अपने बाप से कभी ना मिलूं, तो खुश हो जाओ, अब कभी नहीं मिलूंगी। मार दिया ना तुमने उसे। अबान के लफ्ज़ अब भी शाह के जहन में गूंज रहे थे और वो अब इसके कमरे से बाहर बैठा अबान की सिसकियाँ सुन रहा था। अबान ने गनवा से कहा कि वो उसके साथ रहना चाहती है, वो शाह के साथ इसके घर नहीं जाना चाहती। गनवा ने समझाने की बहुत कोशिश की, मगर वो शाह के बारे में कोई बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं थी। अब इसे कुछ दिन हॉस्पिटल में रहने के लिए कहा गया, लेकिन अबान की जिद के सामने किसी के न चली। इसे पता था कि शाह हॉस्पिटल में इसके आसपास रहेगा, इसलिए इसने हॉस्पिटल में न रहने का फैसला किया और अपने इस फैसले पर अमल करते हुए एक ही दिन में घर वापस आ गई। गनवा इसे समझाने की बहुत कोशिश कर चुकी थी। रेज ने भी इसे समझाना चाहा, लेकिन इसने कहा कि अगर वो लोग शाह के बारे में बात करेंगे तो वो इनके घर पर ही नहीं रहेगी, बल्कि वो वापस मुल्तान चली जाएगी। शाह को पता चला तो वो हमजा से बहुत नाराज़ हुआ। मिशी के गायब होने के बारे में इसे क्यों नहीं बताया गया? मैंने यही कहा कि वो पहले ही परेशान था तो इसे मज़ीद परेशान नहीं करना चाहता था, और वैसे भी सलमान को सिर्फ दौलत चाहिए थी, और अब वो सारी दौलत इसके नाम कर देगा तो इसे मिशी वापस मिल जाएगी। इसने इसे अपने पीछे आने से मना किया था, क्योंकि सलमान ने कहा था वो किसी किस्म की होशियारी ना करे, और हमजा अपनी बेटी की ज़िंदगी पर बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकता था। हमजा ने सारे पेपर्स बनवा कर सलमान को फ़ोन किया तो सलमान ने इसे वापस बुलाने की जगह बता दी। हमजा इसकी बुलाई हुई जगह पर पहुंचा तो सारे पेपर्स इसके हाथ में थे। सलमान ने हर तरफ देखा, वाकई हमजा किसी किस्म की कोई होशियारी तो नहीं की। इसके लिए इसकी बेटी की जान बहुत अजीज थी। अकेला देखकर सलमान भी अपने बिल से बाहर निकल आया। मिशीश इसके हाथ में थी जो बुरी तरह रो रही थी। हमजा ने इसकी तरफ बढ़ना चाहा तो सलमान ने इसकी तरफ बंदूक तान ली। खबरदार खबरदार, पहले वो पेपर्स मेरे हवाले करो। सलमान के कहने की देर थी कि हमजा ने पेपर्स इसकी तरफ किए और हम मिशी को इसके हाथ से ले लिया। मिशी को अपने हाथ में लिए से चुप कर आने लगा। एक ही दिन में कितना डर गया था। वो औलाद बाप के लिए कितनी अजीज होती है। ये बात अगर औलाद जान ले तो कभी इस बाप को तकलीफ ना दे। वाह, फैंटास्टिक लाइंस। इसे अपने सीने से लगाए हमजा को सुकून महसूस हो रहा था, जबकि मिशी भी कुछ ही देर में इसकी बाहों में चुप हो गई। मैंने जो तुम पर मर्डर केस किया था वो भी मैं वापस ले चुका हूँ। सलमान, इस जायदाद के पेपर हैं जो तुम्हें चाहिए थे। आज के बाद मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं। बस इतना कहकर हमजा अपनी बेटी को लेकर जाने लगा, जबकि सलमान दौलत के नशे में चूर। इसने ये दौलत हासिल करने के लिए न जाने कितनी जानों को सीढ़ियाँ बनाया था। हिलने की कोशिश मत करना सलमान, पुलिस तुम्हें चारों तरफ से घेर चुकी है। हमजा अब इस जगह से बाहर निकलने ही वाला था कि इसने पुलिस को इस तरफ आते देखा। हमजा, ये तुमने ठीक नहीं किया, तुमने मुझे धोखा दिया है, मैं जान से मार दूंगा तुम्हें। सलमान ने बिना सोचे समझा हमजा पर गोली चला दी, लेकिन इससे पहले कि वो गोली हमजा को लगती किसी और का सीना चीर के हमजा बेयकीनी से, ओ माय गॉड,
لیکن اس سے پہلے کہ وہ گولی حمزہ کو لگتی وہ کسی اور کا سینہ چیر گئی۔ حمزہ بے یقینی سے اپنے سامنے نگین کو تڑپتے دیکھ رہا تھا۔ حمزہ کے سامنے نگین تڑپ رہی تھی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ جس عورت سے وہ کل تک اتنی نفرت کر رہا تھا آج وہ اس کے لیے اپنی جان تک دینے جا رہی تھی۔ حمزہ بھاگ کر اس کے قریب آیا جبکہ سلمان پولیس کے ہتھے چڑھ چکا تھا۔ مسٹر ملک سفیان، طرز سے تڑپتے ہوئے نگین کے لبوں سے یہی الفاظ نکلے۔ وہ اپنے آخری وقت میں سفیان سے کیوں ملنا چاہتی تھی یہ بات حمزہ نہیں جانتا۔ سفیان تیز قدم اٹھاتے اس کی طرف آیا، گولی اس کے سینے کے بیچوں بیچ لگی تھی۔ سچویشن ایسی تھی کہ حمزہ سفیان سے یہ بھی نہیں پوچھ پایا کہ وہ اس وقت یہاں کیا کر رہا ہے۔ یقیناً وہ لوگ اس کے پیچھے آئے ہوں گے۔ جبکہ حمزہ نے اس کی کارروائی کے بارے میں کسی کو بھی کچھ نہیں بتایا تھا، وہ تو اپنی بیٹی کی جان کو خطرے میں ڈالنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ جی نگاہ، میں یہی ہوں آپ کے پاس۔ سفیان زمین پر بیٹھا اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیا۔ میں سب سے معافی مانگ چکی ہوں۔ مرنے سے پہلے میں تم سے بھی معافی مانگنا چاہتی تھی۔ میں نے تمہارے ساتھ بھی کچھ ٹھیک نہیں کیا سفیان۔ میں نے زندگی میں کسی کے ساتھ غلط کیا ہے تو وہ تمہارے ساتھ۔ جس عمر میں لڑکے اپنی زندگی کو سمجھنا شروع کرتے ہیں اس عمر میں نے تمہیں بہت تلخ حقیقت بتا کر تمہاری زندگی کے تمہیں اندھیروں میں دھکیل دیا۔ میں یہ بھی نہ سمجھ پائی کہ ایک 16 سال کا لڑکا جس نے اپنی زندگی شروع کی ہے اس کی زندگی شروع ہونے سے پہلے ہی میں نے برباد کر دی۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا، میں تمہاری سب سے بڑی گنہگار ہوں۔ مجھے آپ سے کوئی گلہ نہیں ہے نگاہ، ہم آپ کو بھی ڈاکٹر کے پاس لے کر جائیں گے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، سفیان نے انہیں اٹھاتے ہوئے کہا، لیکن نگین نے اس کو روک دیا۔ نہیں سفیان، اب میری زندگی میں کچھ نہیں بچا، میں گناہوں کی اس بڑی دنیا میں مزید نہیں جینا چاہتی۔ ایک تو وائف ہوں اور ایک تو وائف کا اس طرح اس دنیا میں کوئی وجود نہیں۔ بس مرنے سے پہلے اتنا کہوں گی کہ میرے شاہ کا خیال رکھنا۔ میرا مغرور ناک والا شہزادہ مجھے یاد کر کے بہت روئے گا، لیکن وہ سمجھدار ہے، سمجھ جائے گا کہ اس کی آنی اب صرف ایک عام عورت نہیں، وہ سمجھ جائے گا کہ یہ معاشرہ ایک طوائف کو کبھی نہیں اپناتا۔ میری بھی خواہش تھی کہ میں ایک نارمل زندگی گزاروں، لیکن شاید ایک طوائف کے لیے یہ ممکن نہیں۔ شاہ کو کہنا کہ اپنا آخری وقت اس کے ساتھ اس لیے نہیں گزارا کہ اگر وہ مجھے روکتا تو شاید میں کبھی نہ جا پاتی، اور اسے کہنا کہ اپنی ڈال کا خیال رکھے۔ کہتے کہتے نگین کی آنکھیں بند ہو گئی اور سفیان کا ہاتھ اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ سفیان ملک ویسے لگا جیسے اس کی ماں ایک بار پھر سے اس دنیا میں اکیلا چھوڑ کر چلی گئی، وہ ایک عجیب سی گھٹن کا شکار ہو رہا تھا۔ اس کا ہاتھ چھوڑتے ہی اپنے آپ کو یہاں تنہا محسوس کرنے لگا، ایک وحشت سی اس کے سر پر سوار ہونے لگی۔ وہ اچانک اٹھ کھڑا ہوا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا سلمان کی طرف چل دیا جسے پولیس اپنے ساتھ گھسیٹ کر لے جا رہی تھی۔ اگلے ہی لمحے اس نے پولیس والے کو دھکا مارا اور اس کی یونیفارم سے ریوالور نکالا اور اپنے باپ سلمان پر تان لیا۔ سفیان، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ میں تمہارا باپ ہوں۔ سلمان نے بے یقینی سے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا۔ تم باپ نہیں ہو، باپ تم جیسے نہیں ہوتے سلمان ملک۔ ہاں، لیکن ماں نگاہ بیگم جیسی ضرور ہوتی ہے۔ تمہیں اس دنیا میں جینے کا کوئی حق نہیں۔ سر، آپ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں، ریوالور نیچے کیجیے، پولیس والے نے غصے سے کہا، لیکن اس کی بات کو نظر انداز کرتا وہ پھر سے بولا، 13 سال پہلے تو نے میری ماں کو مار ڈالا اور آج تم نے ایک بار پھر سے میری ماں کو مار ڈالا، اور سفیان ملک اپنی ماں کے خون کا بدلہ تم سے ضرور لے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی ریوالور سے نکلتی گولی سلمان کا سینہ چیر گئی۔ 2 ماہ بعد نگین کو گزرے ہوئے 2 ماہ گزر چکے تھے۔ سبھی لوگ اپنی اپنی روٹین لائف پر واپس آ چکے تھے، لیکن شاہ کی زندگی تھی کہ جیسے روکی گئی تھی۔ ابان آج بھی اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ ہر روز وہ ریز کے گھر جاتا، نہ جانے کتنی دیر گھر کے باہر بیٹھا رہتا، لیکن وہ کمرہ نہیں کھولتی تھی اور نہ ہی اس کی طرف دیکھتی تھی۔ شاید وہ اس کی حالت دیکھ لیتی تو کبھی اسے چھوڑ کر نہ جاتی۔ اگر وہ چاہتا تو اسے زبردستی اپنے ساتھ رکھ سکتا تھا، لیکن شاہ نے اب ایسا نہیں کیا۔ کنوا نے بہت چاہا کہ وہ ابان کو ساری حقیقت بتا دے، لیکن شاہ نے اسے منع کر دیا۔ پہلے ہی لالا کی موت کی وجہ سے ابان کی زندگی خطرے میں آ چکی تھی، اور اب اگر اسے یہ پتہ چلتا کہ لالا کس طرح کا آدمی تھا تو نہ جانے اس پر کیا گزرتی۔ نگین کی موت ابان کو بھی بہت صدمہ لگا تھا اور وہ نگین کی میت پر بھی گئی تھی، لیکن شاہ اس وقت اس حالت میں نہیں تھا کہ کسی کو دیکھ پاتا یا سمجھ پاتا۔ حمزہ اور سفیان نے اسے سنبھالا ہوا تھا۔
حمزہ اور شاہ نے اپنی پاور کا استعمال کرتے ہوئے سفیان کو جیل نہ جانے دیا اور اس پر مرڈر کیس بھی ہٹا دیا۔ واہ واہ، ویری گڈ۔ جبکہ سفیان کو سلمان کو مارنے کا کوئی دکھ نہ تھا۔ آج ایک بار پھر سے وہ ابان کو منانے کی کوشش کرنے آیا تھا۔ وہ جانتا تھا وہ نہیں مانے گی اور نہ ہی اس کی شکل دیکھے گی۔ تقریباً 2 گھنٹے وہاں بیٹھا رہا اور ابان نے آج بھی دروازہ نہیں کھولا۔ غنوہ کو اس کی اس حرکت پر بہت غصہ آیا۔ آخر وہ کتنی بار منانے آ چکا تھا۔ ابان، یہ سب کچھ کب تک چلے گا؟ آخر کب تک شاہ تمہیں منانے آتا رہے گا؟ تم اس کی بیوی ہو اور اگر وہ تمہیں چاہے تو زبردستی بھی لے کر جا سکتا ہے۔ غنوہ نے اسے سمجھانے کی ایک اور ناکام کوشش کی۔ آپ بھی، میں آپ کو بہت بار سمجھا چکی ہوں اور آخری بار آپ سے کہہ رہی ہوں، اگر آپ باپ نے اس شخص کا نام میرے سامنے لیا تو میں ملتان چلی جاؤں گی۔ ابان نے ہمیشہ والی دھمکی دے کر اس کا منہ بند کروانا چاہا۔ حد ہے ابان، اپنی پڑھائی کا سال تک برباد کر چکی ہو تم۔ نہ جانے کتنی مشکل سے شاہ نے تمہارے پیپر کراچی دلوانے کا انتظام کیا تھا، لیکن تم نے وہ چانس پہ مس کر دیا اور اپنی زندگی روک کر بیٹھ گئی ہو۔ ایک بار باہر آ کر اس شخص کی حالت تو دیکھ لو، کہیں سے بھی وہ شہزر شاہ نہیں لگتا۔ میرا جس آدمی سے کوئی تعلق ہی نہیں تو میں باہر آ کر کیوں دیکھوں؟ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا اس کی حالت کیا ہے۔ اس نے جو کچھ میرے ساتھ کیا ہے، اس کے بعد تو میں کبھی زندگی میں اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہوں گی۔ بس اتنا کہہ کر باہر چلی گئی، جبکہ غنوہ ایک بار پھر اپنا سر تھام کر بیٹھ گئی۔ آخر کیسے وہ اس لڑکی کو سمجھائے کہ وہ جو کچھ کر رہی ہے وہ غلط ہے۔ غنوہ نے آج بھی اماں کے سامنے اپنا دکھ بتایا، جبکہ اماں سمجھ چکی تھی کہ اب انہیں اس مسئلے کا حل خود ہی کچھ نکالنا ہوگا۔ اسی لیے انہوں نے ایک فیصلہ کیا اور اس فیصلے کے بارے میں ریز کو سب کچھ بتا دیا۔ لیکن ریز کو یہ سب سن کر جیسے جھٹکا لگا۔ اماں، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ ہم ابان اور شاہ میں سب کچھ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں اور آپ ان دونوں کے درمیان میں طلاق کی باتیں کر رہی ہیں۔ ایسا ممکن نہیں، شاہ ایسا کبھی نہیں ہونے دے گا، ریز نے اماں کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ کیوں نہیں ہونے دے گا؟ تم کاغذات بنواؤ، باقی میں سب کچھ سنبھال لوں گی۔ لیکن اماں ریز نے سمجھانا چاہا۔ بس جو میں نے کہہ دیا وہی ہوگا، تم جاؤ اور کاغذات بنواؤ، باقی میں سب سنبھال لوں گی، اماں جیسے بات ختم کرتے ہوئے بولی۔ دروازے پر کھڑی ابان کے طلاق کی بات سنتے ہی جیسے پیروں سے جان ختم ہو گئی ہو۔ وہ شاہ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی، لیکن طلاق کے بارے میں تو اس نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ بڑی ہوئی داڑھی، سرخ آنکھیں، بکھرے ہوئے بال، بدن پر وہی 2 دن کے پرانے کپڑے۔ واہ جی واہ! شاہ کی حالت دیکھ کر حمزہ کو بے ساختہ اس پر ترس آیا۔ اس کا 2 مہینوں سے یہی حال تھا، جیسے اسے اپنا ہوش بھی نہیں رہا۔ حمزہ نہ جانے کتنی دیر اسے کیا کیا کہتا رہا، لیکن اس نے جواب نہ دیا تو اٹھ کر واپس آ گیا۔ اس کا 2 مہینوں سے یہی حال تھا، جیسے اسے اپنا ہوش بھی نہ رہا۔ حمزہ نہ جانے کتنی دیر اسے کیا کیا کہتا رہا، لیکن اس نے جواب نہیں دیا تو اٹھ کر واپس آ گیا۔ اس کی حالت دیکھ کر حمزہ بھی کئی بار ابان کے پاس جا چکا تھا، لیکن ابان کی وہی ضد کہ وہ شاہ کی شکل بھی نہیں دیکھے گی۔ وہ لڑکی جو کل تک ان کے درمیان ہوتی باتوں کا محفوظ مطلب نہیں سمجھ پاتی تھی، آج وہ اتنی سمجھدار ہو چکی تھی کہ کسی کے دیکھتے ہی اس کے آنے کا مقصد جان لیتی تھی۔ پہلی 2 بار اس نے حمزہ سے ملنے سے بھی صاف انکار کر دیا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ حمزہ اس سے ملنے کیوں آ رہا ہے۔ اماں، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا، شاہ بیچارہ پہلے ہی پل پل مر رہا ہے، آپ نے اتنا بڑا فیصلہ کر لیا؟ حمزہ بے یقینی سے سامنے بیٹھی بزرگ عورت کو دیکھ رہا تھا، جسے سب کے ساتھ وہ بھی اماں کہہ کر پکارنے لگا تھا۔ تو میں اور کیا کہوں، جس طرح کی زندگی وہ جی رہا ہے، اس سے بہتر ہے کہ مر ہی جائے، اماں نے بے حسی سے کہا۔ تبھی ابان کمرے میں آ گئی۔ اچھا ہوا ابان تو آ گئی، جلدی سے ان کاغذات پر دستخط کر دے، اماں نے آتے دیکھ کر کہا۔ کیا ہے ان کاغذات میں؟ ابان نے جانتے ہوئے بھی پھر پوچھا۔ کچھ نہیں، تو وہ شاہ سے جان چھڑانا چاہتی ہے نا، اس کی شکل نہیں دینا چاہتی، اسی لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ تیری جان ہمیشہ کے لیے ہی چھڑوا دیتی ہوں، اب وہ تجھے کبھی تنگ نہیں کرے گا، تو بس ان کاغذات پر سائن کر دے، اماں نے بے حسی سے کہا۔ تو ابان دیکھ کر رہ گئی۔ کیا ہے، تجھے ڈرنے کی بالکل ضرورت نہیں، میں سب کچھ سنبھال لوں گی، تو بس ان کاغذات پر سائن کر دے۔ اماں نے اس کا ہاتھ پکڑ اپنے پاس بٹھایا اور کاغذات اس کی گود میں رکھے۔ اماں وہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں بعد میں کر دوں گی، ابان نے بہانہ بنانا چاہا اور اس کے بچوں جیسے بہانے پر اماں مسکرا دی۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ لے، یہ کاغذات لے جا اپنے کمرے میں، جب سائن کر دیے تو مجھے دے دینا، اماں نے کاغذات اسے دیتے ہوئے کہا، جنہیں لے کر وہ فوراً اپنے کمرے میں بھاگ گئی۔ کمرے میں آ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ مانا کہ وہ شاہ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی، لیکن اس کی محبت میں کوئی کھوٹ نہ تھی،
اور اب کی بار وہ اس شخص سے محبت کر بیٹھی تھی، لیکن اس کے ساتھ بھی نہیں رہنا چاہتی تھی۔ اسے اپنے آپ پر ترس آ رہا تھا۔ تبھی کمرہ دھڑام سے کھلا اور غنوہ اندر آئی۔ مرزا صاحب آتے ہیں تو زبردستی انہیں کچھ کھلاتے ہیں، ورنہ انہیں تو اپنا ہوش تک نہیں۔ مہربانی کر کے انہیں کچھ کھلائیں، ہم سے شاہ صاحب کی یہ حالت نہیں دیکھی جاتی، ہمیں تو اپنا مغرور مالک چاہیے۔ سبھی نوکر اب اس کے سامنے کھڑے تھے۔ راحت بابا تو اس کے سامنے ہاتھ جوڑ رہے تھے، جیسے انہیں یقین تھا کہ شاہ اس کی کوئی بات نہیں ٹالے گا۔ انہیں حوصلہ دے کر وہ کمرے کی طرف چل دی، اپنے دل کو مٹھیوں میں بیچے وہ یہی سوچ رہی تھی کہ نہ جانے شاہ کس حال میں ہوگا۔ 3 دن سے اس نے کھانا نہیں کھایا۔ غنوہ نے کہا تھا کہ اگر تم اس کی حالت دیکھ لو تو کبھی چھوڑ کر نہ جاؤ۔ یا اللہ، بس شخص کے دل میں میرے لیے اب تو نے اتنی محبت کیوں ڈال دی؟ اس نے آہستہ سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ راحت بابا چلے جائیں یہاں سے، کیوں بار بار تنگ کر رہے ہیں مجھے؟ میں نے کہا نا مجھے کچھ نہیں کھانا۔ اندر سے کمزور آواز لیکن غصے بھری آواز آئی تو ابان 2 قدم پیچھے ہٹ گئے، لیکن پھر ہمت کر کے دروازہ کھٹکھٹایا۔ اگر دروازہ اندر سے لاک نہ ہوتا تو شاید اجازت کے بغیر ہی اندر چلی جاتی۔ راحت بابا، ایک بار آپ کو سمجھ نہیں آ رہا؟ چلے جائیں یہاں سے۔ ایک بار لہجے میں مزید غصہ تھا۔ وہ بنا کچھ بولے آنسو پیٹتی راحت بابا کے پاس آئی۔ راحت بابا مجھے کمرے کی چابی دیں۔ اسے پتا تھا کہ گھر کی ساری ایکسٹرا چابیاں راحت بابا کے پاس ہوتی ہیں، اسی لیے بنا کسی کو مخاطب کیے وہ راحت بابا سے ہی بولی۔ راحت بابا نے بھی بنا کوئی سوال کیے چابی اس کے ہاتھ میں پکڑائی، جسے لے کر وہ دوبارہ اوپر چلی گئی۔ کلک کی آواز، دروازہ کھلا تو دیکھا اندر بالکل اندھیرا تھا، لیکن باہر سے آتی روشنی بتا رہی تھی کہ وہ دشمن جان بیڈ پر لیٹا ہے۔ ابا نے آگے بڑھ کر فوراً لائٹ آن کر دی۔ شاہ کی آنکھیں تیز روشنی سے بند ہونے لگی تو اس نے ہاتھ اپنی آنکھوں پر رکھ دیا۔ کیا مسئلہ ہے راحت بابا؟ ایک بار سمجھ نہیں آتا؟ وہ غصے سے اٹھ کر کھڑا ہوا اور جب سامنے ابان کو دیکھا تو چپ ہو گیا۔ بنا اس کی طرف دیکھے وہ ایک بار پھر سے بیڈ پر لیٹ گیا۔ ابان اسے بے روحی سمجھے یا بے یقینی، یہ فیصلہ اب اس نے خود کرنا تھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے پاس آ کر بیٹھی۔ ابان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ اپنی آنکھوں سے ہٹایا، جسے شاہ نے اتنے برے طریقے سے جھٹکا کہ ابان حیرانگی سے دیکھنے لگی۔ اب کیا لینے آئی ہو؟ تماشا دیکھنے آئی ہوں کہ تمہارے بغیر مرا کہ نہیں؟ لہجے میں اتنا غصہ تھا کہ ابان اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ ابان کا اس طرح سے اسے دور جانا شاہ کو مزید غصہ دلا گیا۔ شاہ نے اگلے ہی لمحے اس کا ہاتھ پکڑ کر ایک بار پھر سے بیڈ پر بٹھایا۔ تمہیں بہت شوق نہیں چڑھ گیا مجھ سے دور جانے کا؟ 2 ہاتھ لگا کر سیدھا کر دوں گا، غصے سے کہتے ہوئے شاہ نے اپنا ہاتھ دکھایا۔ ماریے شاہ، مجھے ماریے، میں اسی قابل ہوں۔ میں آپ کے پیار کے لائق ہی نہیں، میں اس قابل ہی نہیں کہ مجھے آپ کا پیار ملے۔ میں نے آپ کو تکلیف پہنچائی، لیکن آپ کو تکلیف دے کر میں خود خوش نہیں ہوں۔ شاہ، اس دن آپ مجھے سب بتا دیتے، میں نے آپ کو کچھ بھی بتانے کا موقع نہیں دیا۔ اس دن مجھے ڈر تھا کہ نہ جانے آپ مجھے میرے بابا کے بارے میں کیا بتائیں، کیونکہ مجھے یہ اندازہ تھا کہ میرے باپ نے کوئی بہت بڑی غلطی کی ہے۔ مجھے معاف کر دیں شاہ، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ اس کے کندھے پر سر رکھے وہ مسلسل رو رہی تھی۔ ابان، اب بھی یہ سب کچھ تمہیں پتہ نہ چلتا تو کیا تم ان کاغذات کو سائن کر دیتی؟ شاہ نے بے یقینی سے پوچھا، لیکن اب بھی وہ اس کی طرف دیکھ نہیں رہا تھا۔ یہ شاہ کا ناراض ہونے کا انداز تھا جو ابان کو بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ نہیں، کبھی نہیں، میں ان پیپرز کو کبھی سائن نہیں کرتی۔ میں کبھی بھی آپ سے الگ ہونے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی شاہ، میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں۔ اب تو معاف کر دے مجھے، اس نے شاہ کی گردن کو اپنی طرف گھماتے ہوئے کہا جو بخار سے تپ رہی تھی۔ شاہ پلیز اس طرح سے مجھ سے بے رخی مت دکھائیں، پلیز مجھے پہلے کی طرح پیار کریں۔ حق جتانے کی اجازت وہ دیکھ نہیں رہا تھا تو وہ منتیں کرنے لگی۔ کیوں کروں میں تم سے پیار؟ ایسا کیا اسپیشل ہے؟ ایسے کیا اسپیشل کیا ہے تم نے میرے لیے جو میں تم سے پیار کر لوں؟ شاہ نے اس کا ہاتھ اپنے چہرے سے ہٹاتے ہوئے کہا۔ شاہ میں کیا اسپیشل کروں؟ ابھی تو آپ نے بھی کوئی اسپیشل نہیں کیا۔ اسے لگا کہ شاہ مان رہا ہے۔ پیار تم نے کرنا ہے یا میں نے؟ اس بار شاہ نے بھی اس کی طرف دیکھنے کا احسان کیا، جبکہ اس کے انداز پر ابان مزید پریشان ہوگی۔ بس بہت ہو گیا، تمہارا پیار ختم نہیں کر سکتی تم۔ میرے لیے کچھ اسپیشل یہ ہے کہ تمہارا پیار کچھ نہیں کرو گی، نہ تم میرے لیے نہ میرے پیار کے لیے، گویا اب اس نے چیلنج کیا تھا۔ شاہ بتائے نا، آپ کو کیا چاہیے؟ آپ جو کہیں گے وہ میں کروں گی، ابان نے ہمت ہارتے ہوئے کہا۔ مجھے کیا پتا، جو چاہے کرو، پلیز اب بتائیں تو صحیح، میں کیا کروں؟
آپ جو کہیں گے میں کروں گی، ایک بار بتائیں تو صحیح کہ آپ چاہتے کیا ہیں۔ آپ جو کہیں گے میں کروں گی، ایک بار بتائیں تو صحیح کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ ابان نے اس کا چہرہ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں میں لیا۔ فی الحال تو میرے لیے کھانا بناؤ، بہت بھوک لگی ہے مجھے۔ شاہ مجھے تو کھانا بنانا نہیں آتا، ابان بولتے ہوئے اچانک ہی رونے لگی۔ جب پہلی بار شاہ نے اسے کوئی کام کہا تھا اور وہ بھی اسے نہیں آتا تھا، اس کے رونے سے شاہ کو اس پر مزید غصہ آنے لگا۔ محترمہ کھانا بنانا نہیں آتا تو کھلانا تو آتا ہوگا نا، جا کر کھانا لے کر آؤ اور اپنے ہاتھوں سے کھلاؤ۔ شاہ نے اب بھی غصے سے کہا، جبکہ اس کے کھانے کا سن کر ابان فوراً اٹھی اور اس کے لیے کھانا لینے چلے گی۔ اس نے 3 دن سے کچھ نہیں کھایا تھا۔ سرخ آنکھیں، بڑھی ہوئی داڑھی، بکھرے بال ہی بتا رہے تھے کہ وہ ٹھیک نہیں۔ وہ جس رفتار سے اٹھ کر باہر گئی، شاہ نے بمشکل اپنا کہہ کر روکا۔ حمزہ اسے تقریباً 1 گھنٹے سے مسلسل کال کر رہا تھا، لیکن اس نے اس کا فون نہیں اٹھایا۔ یقیناً وہ اسے یہی بتانے کے لیے فون کر رہا تھا کہ ابان گھر واپس آ گئی ہے، لیکن ایک بات تو طے تھی کہ اس نے شاہ کا دل دکھایا تھا اور وہ اتنی آسانی سے اسے معاف کرنے والا نہیں تھا۔ اب نہ جانے وہ شاہ کے لیے کوئی اسپیشل کرنے والی تھی۔ یہ تو طے تھا کہ شاہ کو منانے کے لیے آج وہ کوئی بھی حد پار کر جائے گی۔ وہ اس کے لیے کھانا بنا کر لائی اور بنا گھبرائے اس کے سامنے بیٹھ کر اپنے ہاتھوں سے نوالا بنا اس کو کھلانے لگی۔ شاہ بھی بنا چون چرائے اس کے ہاتھ سے کھانا کھاتا رہا۔ کھانے کے بعد ابان برتن رکھ کر آئی تو اس کے ہاتھ میں کچھ دوائیاں تھیں۔ یقیناً اس کے بخار کو اتارنے کا وقت بھی آ گیا تھا۔ ابان نے ویری گڈ دودھ کے ساتھ اس سے میڈیسن کھلائیں۔ دودھ لیے جب وہ اس کے پاس آ رہی تھی تو وہ اس سے ایسے گھور رہا تھا جیسے کھا جائے گا، لیکن ابان نے بھی آج قسم کھا رہی تھی کہ وہ اس سے نہیں ڈرنے والی۔ شاہ آپ بہت برے ہیں، میرے بعد آپ نے اپنا بالکل خیال نہیں رکھا، دیکھیں نا کیا حالت ہو گئی ہے آپ کی۔ اس سے پیار سے دوائیاں کھلاتے وہ شکوہ کرنے لگی، جبکہ شاہ اسے گھورے جا رہا تھا۔ اس کے اس طرح سے گھورنے پر وہ شرمندہ ہو گئی، ایسا لگا جیسے شاہ خاموشی سے یہ کہہ رہا ہو کہ یہ حالت بھی تمہاری وجہ سے ہی ہوئی ہے، بس اب سب ٹھیک ہو جائے گا شاہ، میں آپ کو کبھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ وہ اس کے پاس آ بیٹھی۔ اب میں آپ کی ضرور کچھ اسپیشل کروں گی، ابان نے مسکراتے ہوئے بتایا، پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ تو میں تب ہی فیصلہ کروں گا نا جب تم میرے لیے کچھ اسپیشل کرو گی، اور اگر وہ تمہارا اسپیشل بھی مجھے اسپیشل لگا تو۔ شاہ نے جیسے مجھے بات ہی ختم کرنا چاہی۔ اب میں آرام کرنا چاہتا ہوں۔ اسے اگنور کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن افسوس وہ صرف کوشش ہی کر سکتا تھا، اس کا دل تو کبھی بھی ابان کو اگنور کر ہی نہیں سکتا تھا۔ ٹھیک ہے شاہ، اب آپ آرام کریں، میں باہر چلی جاتی ہوں، ابان نے اٹھتے ہوئے کہا تو شاہ نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ابان کے دل میں خوش فہمیاں پیدا ہونے لگیں۔ اس نے مڑ کر شاہ کی طرف دیکھا۔ کہاں جا رہی ہو تم؟ سر دباؤ میرا، اتنے دنوں کے بعد ملی تھی، ناراض ہونا بھی ضروری تھا، لیکن خود سے دور بھی نہیں جانے دے سکتا تھا۔ ابان فوراً اس کے پاس بیٹھی اور اپنے نرم و ملائم ہاتھوں سے اس کا سر دبانے لگی، اور ساتھ میں یہ سوچنے لگی کہ شاہ کی ناراضگی کو آخر وہ کیسے ختم کر سکتی ہے۔ بہت سوچنے سمجھنے کے بعد بھی اسے کچھ سمجھ نہیں آیا۔ پھر اپنی ہر پرابلم کا حل نظر آیا تو غنوہ آپ ہی۔ رات میں بھی شاہ کروایا ابان کے ساتھ ویسا ہی رہا۔ اس نے ابان سے سیدھے منہ بالکل بھی بات نہیں کی، لیکن سونے کے بعد ساری رات اس کے چہرے کو دیکھتا رہا اور یقین کرتا رہا کہ وہ اب اس کے پاس واپس آ چکی ہے۔ دل تو چاہ رہا تھا کہ اسے اپنی باہوں میں لے اور بتائے کہ 2 مہینے اس نے کتنے مشکل سے گزارے، لیکن اتنی آسانی سے وہ اب اسے معاف نہیں کرنا چاہتا تھا۔ شاہ نے اسے سر آنکھوں پر بٹھایا، اب وہ اسے اپنا حق وصول کرنا چاہتا تھا۔ صبح و ریز غنوہ، حمزہ، رادیہ یہ سب ہی ان کے گھر پر موجود تھے۔ ابا نے منہ بسور کر کل رات کی ساری باتیں غنوہ کو بتائیں، جسے سن کر وہ ہنستی رہی۔ ابان تمہیں اب ان کے لیے کچھ نہ کچھ تو اسپیشل ضرور کرنا ہوگا۔ رادیہ بھی اب اس کا ساتھ دینے لگی۔ لیکن کیا کروں، یہی تو سمجھ نہیں آ رہا مجھے۔ ابا نے مزید معصوم شکل بنائی کہ کہیں اس کی بہن اس کی مدد کرنے سے انکار ہی نہ کر دے۔ ٹھیک ہے، میرے پاس ایک آئیڈیا ہے۔ غنوہ تو نہیں، لیکن رادیہ بہن ہونے کا خوب فرض ادا کر رہی تھی۔ بتائیں نا رادیہ بھی، پلیز کچھ ایسا بتائیں کہ شاہ مجھ سے راضی ہو جائیں۔ ابا نے بےتابی سے پوچھا، جس پر غنوہ اور رادیہ دونوں مسکرانے لگیں۔ پھر اس کے کان میں سرگوشی شروع کر دی، جسے سن کر تو اس کا چہرہ لال ٹماٹر ہو گیا۔ نہیں، میں یہ نہیں کر سکتی، کوئی اور آئیڈیا دیں۔ ابا نے فوراً انکار کر دیا، جس پر رادیہ کا منہ بن گیا۔ دیکھو بان، میں یہی آئیڈیا دے سکتی ہوں، تمہیں اگر اچھا لگتا ہے تو تم خود ہی سوچ لو۔ غنوہ باہر چلتے ہیں۔ غنوہ کا ہاتھ پکڑ کر وہ اسے باہر لے گئی، جبکہ ابان وہی اکیلی بیٹھی ان کی باتوں کو سوچتی لال پیلی ہوتی رہی۔ لیکن یہ تو طے تھا کہ شاہ کے لیے اسپیشل کچھ نہ کچھ ضرور کرنا ہے۔ ہائے ابان، اب یہ تیری محبت کا امتحان ہے، تجھے اس میں پاس ہونا ہی پڑے گا۔
अबान खुद को हौसला देती और रादिया के आइडिया पर अमल करने के बारे में सोचने लगी। सारा दिन ही शाह की बेरुखी चलती रही। वो तो इसकी तरफ देख भी नहीं रहा था, जबकि अबान इसकी इस तरह से इग्नोर करने पर कभी मुंह बसोरती तो कभी रोने जैसी शक्ल बना लेती। शाह नजर बचाए इसे देख रहा था। इसका दिल करता कि छोड़े अपनी नाराजगी और इसे अपने बाहों में ले ले, लेकिन ये जिंदगी भर का फैसला था। अगर शाह आज इससे नाराज ना होता तो आगे जिंदगी में भी इसको ऐसे ही तंग करती। सब लोग अपने अपने घर वापस चले गए, लेकिन शाम के बाद इससे अबान कहीं नजर नहीं आई। अबान को लेकर वो खासा परेशान हो चुका था। सबको छोड़कर वापस अंदर आया तो अबान को ढूंढने के लिए कि वो कहीं नहीं थी। फिर सोचा हो सकता है कमरे में हो, तो अपने कमरे में चला गया। आहिस्ता से दरवाजा खोला तो अंदर अंधेरा था। या अल्लाह, अब इस लड़की ने रोना धोना ना मचा रखा हो। अबान को जब कुछ समझ नहीं आता था तो वो अक्सर रोने लगती थी। शाह को यकीन था कि आज भी वो रोती धोती हुई मिलेगी। शाह ने आगे बढ़कर लाइट ऑन की, लेकिन जब नज़र बेड की तरफ उठी तो वो बेयकीनी से देख कर रह गया। वाह जी वाह! सामने बेड पर दुल्हन के लिबास में सजी संवरी लड़की और कोई नहीं, इसकी अपनी अबान थी। वो धीरे धीरे कदम उठाता इसके बिल्कुल करीब आ बैठा। अबान, इसने धीरे से पुकारा तो अबान ने जरा सा सर उठाकर इसकी तरफ देखा। आपको स्पेशल लगा? ये सब कुछ मैंने आपको बताने के लिए किया है कि आप मेरे लिए बहुत स्पेशल हैं। मैंने बहुत सोचा कि आपको क्या अच्छा लगेगा, लेकिन फिर मुझे कुछ समझ नहीं आया। ये आइडिया मुझे रादिया आपी ने दिया। इससे आप बेखुद चुप बैठे देखकर वो खुद से बोली, जबकि शाह जानता था कि इतनी बड़ी बात अबान के छोटे दिमाग में तो आ ही नहीं सकती थी। शाह, बताइए ना, आपने मुझे माफ़ कर दिया ना? इस बार पूछते हुए जब इसकी आंखों में आंसू भी आ गए। शाह समझ चुका था कि एक ही दिन की नाराज़गी ने इसे क्या से क्या बना दिया है। फिर शाह ने इसे हाथ बढ़ाकर पास किया। अब तो मुझे कभी छोड़कर नहीं जाना। अब जो तुम मुझे कभी छोड़कर गई ना, तो खुदा की कसम अपने हाथों से जान ले लूँगा। इसे अपने साथ लगाते हुए बोला तो अबान के रोने में और शिद्दत आ गई। शाह ने इसे चुप नहीं करवाया। न जाने कितने दिनों का गुबार था जो आज इसके सीने में उतार रही थी। काफ़ी सारा रोने के बाद अब इसे अपनी पोजीशन का एहसास हुआ तो वो ज़रा सा पीछे हटी। जब शाह ने इसके लिए पानी का गिलास भरकर इसे दिया। आपने मुझे माफ़ कर दिया ना? इसके दोनों हाथों को पकड़े वो उम्मीद भरी नज़रों से देखते हुए पूछने लगी, जिस पर शाह ज़रा सा मुस्कुराया। पागल, मैं तुमसे नाराज़ ही कब था? तुम नाराज़ रहने कहाँ देती हो? इसे खींचकर अपने पास करते हुए शाह ने धीरे से इसका गाल सहलाया। मतलब आप मुझसे नाराज़ नहीं थे? तो ये सब कुछ नाटक कर रहे थे? इससे अलग होते हुए उसने गुस्से से कहा, जिस पर शाह का कहका कमरे में गूंजा। कल से इसकी जान सूली पर अटकी हुई थी और यहाँ से देकर कहके लगाए जा रहे थे। अबान का दिल चाहा कि कुछ चीज़ मिले जो इसके सर पर दे मारे, इसका हंसता हुआ मुंह पर टेप लगाकर बंद कर दे। इसी तरह हंसते हुए छोड़कर वो गुस्से से बेड से उठी और बाहर जाने लगी। जब शाह ने इसका हाथ थामकर इसे अपनी तरफ खींचा। कहाँ जा रही हैं मैडम? अभी तो तुम्हें 2 महीनों का उजाला करना है। जितना 2 महीनों में तुमने मुझे तड़पाया है, गिन गिन कर बदले लूंगा, वो भी सूद समेत। छोड़े मुझे बिल्कुल भी आपसे बात नहीं करनी। अपनी नाराज़गी दिखाते हुए वो इससे अलग होने लगी, लेकिन शाह ने इसे मौका दिए बगैर ही इसके पास आ गया। आज तो नहीं छोड़ूंगा, लेकिन ये नाराज़गी कल पर उधार रख लो। बहुत प्यार से मनाऊंगा तुम्हें, लेकिन फिलहाल तो तुम्हारा ये रूप मेरे लिए काफ़ी है। आज कोई डर, कोई खौफ, कोई ज़िद, कोई ज़बरदस्ती इनकी आड़े नहीं आई। शाह ने अबान को इसकी मुकम्मल रजामंदी के साथ आखिरकार हासिल कर ही लिया था। 9 माह बाद अबान बेबी को ऐसे नहीं उठाते। वाह, गुड साइंस है। गनवा ने इसके हाथ से अपने नन्हे से बेटे को उठाकर सीधा करते हुए कहा, अबान, तुमसे बच्चे नहीं अब संभालते, इसलिए तुम्हें ट्रेनिंग की ज़रूरत है। गनवा ने इसका सुर्ख लाल खींचते हुए कहा, आपी मुझे देना, अभी तो उठाया था मैंने बेबी को, आपने वापस ले लिया। अब मैं ठीक से उठाऊंगी, पक्का वादा, अब्बा ने वादा करते हुए कहा। अभी कहाँ उठाया? सुबह से तुम्हारे पास है और अभी उस बेचारे को भूख लग रही है। मैं इसे फीड करवा लूँ? गनवा इसे लेकर कमरे में चलेगी, जबकि इसे इस तरह से करने पर अबान का मुंह बन गया। अब मैं अपना बेबी लाऊंगी, इसने खासा ऊंची आवाज़ में कहा था कि गनवा सुन ले। फिर मैं उसे किसी को भी हाथ नहीं लगाने दूंगी, आपको भी नहीं गनवा पी। गनवा इसकी बात का जवाब दिए बगैर हंसते हुए अपने कमरे में चलेगी, जबकि अबान का गुस्सा घर आने के बाद भी ख़त्म नहीं हुआ था।
کیا بات ہے بیگم، آج تو موڈ بہت خراب ہے، شاہ نے اس کے قریب آتے ہوئے کہا۔ شاہ مجھے میرا بیبی چاہیے، مجھے میرا اپنا بیبی، میں غنوہ آپی کو بھی نہیں دوں گی، پھر کسی کو بھی نہیں دوں گی۔ شاہ کو اس سے اس بات کی امید نہیں تھی، جبکہ اس کے اس طرح سے منہ بنا کر کہنے پر شاہ نے بڑی مشکل سے اپنا کہکا روکا۔ ابان، تمہاری سٹڈیز کمپلیٹ نہیں ہوئی، پہلے تم اپنی پڑھائی پر دھیان دو، اس کے بعد ہم اپنے بیبی کے بارے میں سوچیں گے۔ شاہ کو پتا تھا کہ اگر اس نے اس کی یہ بات ہنس کر ٹال بھی دی تو وہ اس سے ناراض ہو جائے گی، اس لیے اس نے پیار سے سمجھاتے ہوئے کہا، نہیں، میں نے کہا نا مجھے میرا بیبی چاہیے تو بس چاہیے۔ ابا نے ضدی انداز میں کہا، ہم کوئی پیزا آرڈر نہیں کر رہے، یہاں ایک بچے کی بات چل رہی ہے، اور بچہ اچانک آسمان سے نہیں ٹپکنے والا، اس کے لیے تھوڑے صبر کی ضرورت ہوتی ہے، اور تمہیں تو کم از کم 4 سال صبر کی ضرورت ہے۔ مطلب آپ مجھے میرا بیبی نہیں دیں گے؟ ابان کی شکل رونے جیسی ہوگی، شاہ کی سنگت میں وہ بچوں جیسی حرکتیں چھوڑ چکی تھی لیکن اب جب ضد کرتی تو بالکل بچوں جیسی ہی کرتی۔ ابان بہت سمجھدار ہو چکی تھی، وہ ہر اچھی بری بات سمجھنے لگی تھی، اسے پتا تھا صبح تک ابان کا یہ بیبی والا بھوت بھی اتر جائے گا، لیکن فی الحال اسے کیسے سمجھائے؟ جبکہ شاہ چاہتا تھا کہ جب تک اس کی پڑھائی مکمل نہ ہو جائے تب تک وہ ہر قسم کی ٹینشن سے آزاد رہے۔ تم کیا کرو گی ابھی بیبی کا؟ شاہ نے تھک ہار کر پوچھا۔ میں اسے اٹھاؤں گی، اسے پیار کروں گی، اس کے گال کھینچوں گی اور اسے اپنے پاس سلاؤں گی۔ ابان نے ایک ہی سانس میں ساری پلاننگ بتا دی۔ تو یہ سب کچھ تو ہم غنوہ کے بیبی کے ساتھ بھی کر سکتی ہو؟ شاہ نے اسے باتوں میں لگانا چاہا، جس پر ابان کا منہ بن گیا۔ نہیں، وہ مجھے اپنا بیبی بالکل بھی نہیں دیتی، نہ ہی اٹھانے دیتی ہیں، نہ ہی پیار کرنے دیتی ہیں۔ ابان نے جھوٹی شکایت لگائی، جبکہ شاہ کو پتا تھا کہ وہ سارا دن غنوہ کے گھر پر رہتی ہے اور سارا دن ہی اس کا بیبی اس کے پاس ہوتا ہے۔ وہ بیچاری اس کی منتیں کر کے صرف اسے فیڈ کروانے کے لیے ہی لیتی تھی۔ شاہ ابھی اس کے مسئلے کے حل کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا جب کمرے کی لائٹ بند ہوگی۔ شاہ، اندھیرا، لائٹ جلے گی، پلیز کچھ جلائیے نا، مجھے اندھیرے میں بہت ڈر لگتا ہے، وہ شاہ کے ساتھ چپکی بول رہی تھی، جبکہ شاہ اس کے بالوں میں منہ چھپائے نہ جانے کہاں کھویا ہوا تھا۔ شاہ، آپ میری باتوں کا جواب کیوں نہیں دے رہے؟ اس سے کہ میں تمہاری بات کا جواب دینا نہیں چاہتا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اسے اپنے پاس کیا۔ ابان کی نظر چارجر پر پڑی جس کے اندر جلتی چھوٹی سی لائٹ آن تھی۔ شاہ، صرف کمرے میں اندھیرا ہے، اس نے شاہ کو بتانا چاہا۔ کیا بات کر رہی ہو؟ شاہ کا انداز مذاق اڑانے والا تھا۔ اس نے اندھیرے میں شاہ کو گھورا، یعنی اسے موضوع سے ہٹانے کے لیے شاہ نے لائٹ آف کی تھی۔ آپ بہت برے ہیں شاہ، میں کبھی آپ سے بات نہیں کروں گی۔ ہر بار والی دھمکی کا اب شاہ پر کوئی اثر نہیں ہوا، لیکن یہ تھا کہ فی الحال وہ بیبی والی بات کو بھول چکی تھی، جبکہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا شاہ اسے مزید اپنے پاس کر گیا۔ جی جناب، تو ملتے ہیں نیکسٹ نیو ناول کے ساتھ نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔